बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और रूस और यूक्रेन में जंग जो दरअसल रूस और अमेरिका के दरमियान जंग है, और यूक्रेन तो सिर्फ़ अमेरिका की एक प्रॉक्सी वार लड़ रहा है। ये दिन ब दिन अब ख़तरनाक सूरत हाल जो है वो इख्तियार कर रही है। बज़ाहिर ताकतवर ममालिक यानी यूरोप, अमेरिका और किसी हद तक रूस भी इन ममालिक की तरफ से तिफ़ल तसल्लियाँ दी जा रही हैं कि एटमी हथियारों का इस्तेमाल जो है उसके बारे में जो ज़बान इस्तेमाल की जा रही है वो सिर्फ़ धमकियों तक है, और उनके मुताबिक ये जंग एटमी जंग में तब्दील नहीं होगी। और अब तक तो लग भी ऐसे ही रहा था कि एटमी हथियारों से मुतल्लिक अमेरिका, रूस और नाटो के जो सरबराहान हैं वो सिर्फ़ धमकियां ही दे रहे हैं। लेकिन अचानक सैटेलाइट के ज़रिए ऐसी अब नक़्ल हरकत सामने आ गई है जो बतला रही है कि एटमी हथियारों से मुतल्लिक जो अब तक धमकियां दी जा रही थीं, ग़ालिबन इसकी अब नेक्स्ट फ़ेज़ जो है वो शुरू होने जा रही है। और ये जो सैटेलाइट ने अब तस्वीरें भेजी हैं, इनको देखकर इस तरह लगता है कि जैसे अब एटमी हथियारों को इस्तेमाल करने की जो है वो किसी की नीयत है सही, जो कि अब इन तस्वीर से थोड़ी वाज़ेह हो गई है। सिर्फ़ चंद दिन कबल नॉर्वे के करीब रूस का एक एयर बेस है जिसे ओलेंजा कहते हैं, और वहाँ पे सैटेलाइट के ज़रिए न्यूक्लियर के जो स्ट्रेटेजिक बम हैं उनको ले जाने वाले 11 रूसी जहाज़ वहाँ पे डिटेक्ट हुए हैं। और आप ये जो इस वक्त तस्वीर चल रही है इसमें भी देख सकते हैं, ये दो किस्म के जहाज़ हैं, बम्बर जो स्ट्रेटेजिक बम्बर कहलाते हैं। एक TU-160 है, और अगर आप गौर से देखें तो जहाँ सुर्ख रंग का वो सर्कल सा या स्क्वायर सा बना हुआ है उसमें ये TU-160 ज़ाहिर किए गए हैं। और इसी तरह स्ट्रेटेजिक बम्बर की दूसरी किस्म जो है वो TU-95 है, और इसमें अगर आप पीला रंग स्क्वायर में देखें जो इंडिकेट किया गया है तो वहाँ ये TU-95 पार्क किए गए हैं। अब जो ख़तरा नज़र आ रहा है वो ये है, या जो अचानक डेवलपमेंट हुई है कि चंद दिन कबल ये जो बम्बर्स थे ये रूस में एक उनका एयर बेस है जिसको एंगल्स एयर बेस कहते हैं, और ये मॉस्को से जनूब मशरिक़ में 720 किलोमीटर की दूरी पर था। ये जहाज़ वहाँ खड़े थे, और अब अचानक सैटेलाइट के थ्रू इन जहाज़ों को नॉर्वे से सिर्फ 32 किलोमीटर दूर रूस के इस एयर बेस पे डिटेक्ट किया गया है। और ये जो डिटेक्शन है ये नॉर्वे, फ़िनलैंड, अमेरिका और इसराइल की खुफिया एजेंसियों ने भी इसको चेक किया है, और ये वाकई ऐसे हुआ है। और वाज़ेह रहे कि रूस का ये जो एयर बेस है ये वहाँ पे एक जगह है, कोला पेनिनसुला की जगह कहलाती है, ये उसमें एयर बेस वाक़या है, और नॉर्वे से सिर्फ 32 किलोमीटर। और इस एयर बेस की खसूसियत ये है कि यहाँ से जो स्ट्रेटेजिक बॉम्बिंग है जिसको न्यूक्लियर बॉम्बिंग कहते हैं उसकी ज़द में इस एयर बेस से अमेरिका और पूरा यूरोप जो है वो रूस की नज़रों में आ जाता है। और अगर रूस चाहे तो इस अपने बेस से, एयर बेस से पूरे अमेरिका पर और इसी तरह पूरे यूरोप पर स्ट्रेटेजिक न्यूक्लियर बॉम्बिंग कर सकता है। अब ये इतला देने का मकसद सिर्फ यही है कि बज़ाहिर धमकियां तो कई दिनों से चल रही हैं, लेकिन कोई ऐसी मूवमेंट अभी तक नज़र नहीं आई थी जिससे ये कहा जा सकता कि जी कोई नेक्स्ट फ़ेज़ इस बारे में
سامنے آ رہی ہے یا نہیں، لیکن اب حتمی طور پر جب یہ سیٹلائٹ نے پکچرز بھیج دی ہیں کہ اس طرح یہ اسٹریٹجک نیوکلیئر بمبرز جو ہیں یہ اتنی دور پہنچا دیے گئے ہیں، اور ایک ایسی جگہ پہ جہاں سے پورا یورپ اور امریکہ جو ہے وہ روس کے نشانے پر آ سکتا ہے، تو اس کی وجہ سے بہرحال پریشانی تو بن گئی ہے کہ یہ جو موومنٹ ہوئی ہے یا یہ جو نقل و حرکت ہوئی ہے یہ کیوں کی گئی ہے۔ اسی طرح ابھی فوری یہ خبر ملی ہے کہ یوکرائن کے صدر نے دوبارہ ناٹو میں شمولیت کی درخواست جو ہے وہ لکھ کر سبمٹ کی ہے۔ تو جو ہی یہ حرکت رپورٹ ہوئی تو روس کے صدر صاحب نے یہ واشگاف الفاظ میں پھر اعلان کر دیا ہے کہ ان کے لیے یوکرائن کی ناٹو میں شمولیت ایسی ریڈ لائن ہے کہ اگر یہ کراس کی گئی تو پھر انہوں نے واضح الفاظ میں کہا ہے کہ یہ تیسری عالمگیر جنگ ہوگی، اور مغربی دنیا پھر سمجھ لے کہ اگر اس نے یہ ریڈ لائن کراس کی تو پھر اس کا کیا حشر کر دیا جائے گا۔ کریمیا کا پل ایک پروگرام میں بتایا تھا کہ چند روز پہلے بعض دہشت گرد حملوں کی وجہ سے اس کو نقصان پہنچا تھا، تو روس نے اس کو فوری طور پر دوبارہ مرمت کر کے قابل استعمال بنا لیا ہے، اور اب اس پل پر دوبارہ آمد و رفت جاری ہے۔ کل ہی رات کے وقت کچھ اطلاعات ایسی ملی ہیں کہ بڑی تعداد میں فوجی گاڑیوں پر چچنیا کے فوجی جو ہیں یا چچنیا کی جو فوج ہے وہ اس پل کو کراس کر رہی تھی، اور ان کی بڑی تعداد جو ہے اس وقت وہ کریمیا میں جا کے مورچے سنبھال رہی ہے۔ یہ جو انڈیکیٹر ہے اس سے کچھ ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے روس کو کوئی ایسی اطلاع ملی ہے کہ یوکرائن کی طرف سے کریمیا پر، جب یوکرائن کا ہم نام لیتے ہیں تو اصل میں تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ یوکرائن تو پروکسی وار ہی لڑ رہا ہے، لیکن اصل میں یہ امریکہ اور ناٹو کی جنگ ہے۔ تو یہ جو فوج چچنیا کی وہاں مقرر کی گئی ہے اور تیزی میں وہاں شفٹ کی گئی ہے، تو روسی صدر کو کچھ ایسی اطلاعات لازمی ملی ہوں گی کہ جس کی بنا پر انہوں نے یہ جو ہیں وہ بڑے بہادر سولجر ہوتے ہیں جو کہ چچنیا کی فوج ہے، لڑنے میں بہت ماہر ہیں، تو یہ وہاں پہ انہوں نے بھجوا دیے ہیں کہ اگر کوئی ان کی طرف سے اس قسم کی حرکت ہوئی یا اس علاقے پر حملہ کرنے کی کوشش کی گئی تو پھر یہ چچنین فوج جو ہے ان کو سنبھالے گی۔ اسی طرح جو دور تک گولہ باری کرنے والی توپیں ہیں ان کی مدد سے ایک بار پھر اب روس کے علاقے میں گولہ باری شروع کر دی گئی ہے، اور یوکرائن کی جو فوج ہے وہ دن بدن جو ہے وہ اپنے کھوئے ہوئے علاقے بھی واپس لے رہی ہے، اور یہ جو عمل ہو رہا ہے یا یوکرائن کی طرف سے یہ جو اچیومنٹس ہو رہی ہیں، اس سارے عمل نے جو روسی صدر ہے اس کو بالکل ہی بوکھلا دیا ہے۔ گو وہ بھی روزانہ کی بنیاد پر یوکرائن پر میزائلوں سے بڑے بڑے حملے بھی کر رہے ہیں، لیکن جو وہ چاہتے ہیں ان کو مطلوبہ نتائج نہیں مل رہے۔ اب اگر تھوڑا سا تجزیہ کیا جائے تو یہ جو جنگ، جس کو کم از کم میں تو امریکہ اور روس کی جنگ ہی کہتا ہوں، اس میں اگر جو اب تک کی پرفارمنس ہے اس کا جائزہ لیا جائے تو امریکہ کے جو ہتھیار ہیں اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ تکنیک کے لحاظ سے بہت ہی اعلیٰ معیار کے ہوتے ہیں، تو وہ چونکہ وہاں پہ استعمال ہو رہے ہیں، اور شنید یہی ہے کہ یہ جو مرسنریز آرمیز ہوتی ہیں ان کے بھیس میں اب کون وہاں پہ آ کے لڑ رہا ہے، کیونکہ یوکرینینز تو اتنے ماڈرن جو ہتھیار ہیں وہ چلا ہی نہیں سکتے افیکٹولی۔ تو جو ریزلٹس مل رہے ہیں اس سے یہ لگ رہا ہے کہ جو امریکہ کے یہ ہتھیار ہیں یہ ٹیکنیک کے لحاظ سے روس کے ہتھیاروں پر بہت ان کو برتری حاصل ہے، اور روسی صدر کو اس چیز کا علم ہے کہ وہ اس وقت ان ساری مغربی دنیا کے خلاف جو ہے وہ تنہائی کھڑے ہیں اور یہ جنگ لڑ رہے ہیں۔ اب اس جنگ نے کتنے دن تک چلنا ہے اور اس کا کیا نتیجہ نکلنا ہے اس کے بارے میں فی الحال کچھ نہیں کہا جا سکتا، انتظار ہی کرنا پڑے گا کہ کیا نتیجہ نکلتا ہے۔